یہ پاکستان صحابہ کی جوتیوں کا صدقہ ہے ارے صحابہ دین نہ پہنچاتے تجھے کیا پتا ہوتا کہ محمد نے کلمہ کیا پڑھایا تھا پھر پاکستان بنتا کیوں اس کی ضرورت پیش کیوں آتی یہ پاکستان صحابہ کی جوتیوں کا صدقہ ہے ایک نے کہا جی فادر آف دی نیشن او مسٹر جناح ہمارے تھے میں نے کہا اگر تمہارے ہوتے تو وہ یہ وصیت کیوں کرتے کہ میرا جنازہ صحابہ کا غلام شبیر احمد عثمانی پڑھا میرا جنازہ صدیق کا غلام فاروق کا غلام اور عثمان کا فرزند حضرت علی مرتضی سمیت حق چار یار کا نعرہ لگانے والا شبیر احمد عثمانی پڑھائے ایک اور آیا پاکستان کا ماما کہتے یہ پاکستان کے دشمن ہیں میں نے کہا پاکستان کے اگر یہ دشمن ہے تو پاکستان کا جھنڈا سب سے پہلے تیرے دادا نے پھڑکایا تھا پاکستان کا جھنڈا لہرانے والے یہ ہیں اور پاکستان بنانے والے بھی یہ ہیں پاکستان کے وارث بھی یہ ہیں پاکستان کی جس طرح جغرافیائی سرحدوں کے محافظ ہیں اسی طرح پاکستان کی نظریاتی سرحدوں کے بھی محافظ ہیں